हम तो मार के हक में हिंदुस्तान को कैप्चर कर सकते थे, लेकिन हमने उसको भी रिस्ट्रेंट शो किया। और वो पाकिस्तान से नहीं लड़ सकते, ये उनको 3 दिन में समझ आ गई ये बात। अफगानिस्तान ने कोई 53 जगहों से पाकिस्तान के ऊपर फायर किया, दहशत गर्दों का बदला लेने के लिए आए थे। यहाँ से देखें चीज़ क्लियर हो जाती है कि कौन तालिबान है, कौन तालिबान का साथी है। दोस्तों, मैं हूं जब्बार चौधरी और आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल। तालिबान रजीम ने अपना अफगानिस्तान में हमारी जो है वो पोस्टों के ऊपर हमला किया, तो पाकिस्तान ने न सिर्फ उनका जवाब दिया बल्कि उनको मज़ीद जो है वो क्लैरिटी के साथ उनको बताने के लिए, सबक सिखाने के लिए कि आपने गलत किया है, पाकिस्तान ने ऑपरेशन गज़ब लिल हक़ शुरू किया। इस ऑपरेशन के तहत पाकिस्तान को जो है वो भरपूर कामयाबियाँ मिल रही हैं। ये ऑपरेशन जो है वो कहाँ जाके रुकेगा, इसका इनकी आखिर क्या हो सकती है, कहाँ तक जा सकते हैं, आज ज़रा इन एस्पेक्ट्स पे बात करेंगे। मेरे साथ कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब मौजूद हैं। कर्नल साहब, अभी पिछले एक वीक से यानी कि ये हमारा ऑपरेशन जारी है और पाकिस्तान ने जो है वो बहुत सारा इलाका भी अंदर तक उन तक गए हैं, ताकि इसका मतलब पाकिस्तान उनको इलाका को कैप्चर करना या नहीं, कोई कब्जा करना तो नहीं, क्योंकि पाकिस्तान के तोसी पसंदाना अज़ाइम नहीं हुए, लेकिन ज़ाहिर है उनको मज़ीद पीछे धकेलने के लिए गए। इस वक्त ऑपरेशन कहाँ खड़ा है और कहाँ तक जाएगा ये? देखिए, पाकिस्तान, आपने बिल्कुल सही कहा, पाकिस्तान एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट है और पाकिस्तान का किसी इलाके को कॉन्कर करना तो बिल्कुल कोई ऐसा इरादा नहीं है और किसी ब्रदर मुल्क के इलाके को तो बिल्कुल भी नहीं है, तो किसी और के लिए भी नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान का कोई ऐसा रिवेंजिस्ट क्लेम नहीं है। गो के जो हमारे दुश्मन, हम तो मार के हक में हिंदुस्तान को कैप्चर कर सकते थे, लेकिन हमने उसको भी रिस्ट्रेंट शो किया। लेकिन जो आप देख लें कि अगर जो अफगानिस्तान है, हमारा दुश्मन उसको ज़रूर नच करता है, पुश करता है कि जी तुम्हारा रिवेंजिस्ट क्लेम, तुम्हारा सदियों पुराना अटक तक क्लेम है। तो उससे पहले अगर आप उसके बाद भी चले जाएं तो फिर तो जो लाहौर में जिसकी हुकूमत थी उसका तो काबुल पे भी अजीत सिंह ने तो काबुल पे भी बिल्कुल। तो आप ये इसको नहीं कह सकते, लेकिन एक ये इस तरह की उनको पहाड़ पे चढ़ाते रहते ना, पहाड़ पे रहते हैं कि आप उनको एक आपकी तारीख बहुत पुरानी है, अंपायर का ग्रेव यार्ड है, आप तो बस इधर जाते हैं, बस छा जाते हैं। हाँ जी, आप छा जाते हैं। और ये पहली मर्तबा कर्नल साहब हुआ है कि पाकिस्तान के बगैर वो पाकिस्तान से लड़ रहे हैं। हमेशा पाकिस्तान के साथ लड़ के लोगों को वो जब जो जीते हैं, उन्होंने जो कुछ किया है वो, मैं मतलब इन वेरी क्लियर वर्ड्स, वो पाकिस्तान की सपोर्ट की वजह से किया है और वो पाकिस्तान से नहीं लड़ सकते, ये उनको 3 दिन में समझ आ गई ये बात। जी खैर, देखिए वो बेसिकली ये था, जो प्रॉब्लम ये था कि जो हमारा बॉर्डर है जो अफगानिस्तान के साथ, वहाँ पे अफगान नेशनल आर्मी की पोस्ट हैं, उसके पीछे जो है उनके बटालियन हेडक्वार्टर हैं और उसके पीछे उनके ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स हैं। अच्छा, ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये एक चेन है और इसके पीछे जो है उनके ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स के पीछे उनके लॉजिस्टिक सेंटर्स हैं, एम्यूनिशन डेपोज हैं और बाकी पैराफर्नेलिया। अब होता क्या था कि जितने लोग जो दरअंदाजी करते थे या इन्फिल्ट्रेट होते थे, अब ये जो पोस्टें बनी हुई हैं इसके दरमियान में गैप्स हैं, नाले हैं, ऐसी जगह हैं जो कि आपको नज़र नहीं आती। पोस्ट जो है अफगानिस्तान की वो उसको ओवर आर्च भी करती है और उसको डोमिनेट भी करती है। ये जो पोस्टें थी, इनके थ्रू, इनके साथ इलाकों से उनको इन्फिल्ट्रेट कराया जाता है, इन पोस्टों के दरमियान में से जो इलाका बनता है। खैर, पाकिस्तान ने आपको बताया 12 कहा कि जी ये ऐसा हो रहा है, इवन बीच में इन्वॉल्वमेंट है, लेकिन कभी इन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। फिर जब यहाँ पे वाकयात, पाकिस्तान पैसे तक देने के लिए तैयार रहा कि इनको अगर आपने कहीं और रिलोकेट करना तो पैसे ले लें, लेकिन बात गारंटियों की थी, गारंटी कोई नहीं गारंटी। अच्छा, अब देखिए, अब जो लेटेस्ट वाकया हुआ, जो बिल्कुल वही हुआ जो एक दफ़ा पहले भी रिपीट हो चुका है, थोड़ा अर्सा पहले। तो पाकिस्तान ने जब यहाँ पे बहुत सारे वाकयात हुए और उन वाकयात का आपको शवाहिद मिले कि वो किन जगह से आ रहे हैं, तो आपने वहाँ पे एयर रेड की, आपने वहाँ पे जो जाके अपना ऑर्डिनेंस है वहाँ पे ड्रॉप किया, पिन पॉइंट किया, प्रिसिशन गाइडेड वो टारगेट से, और आपने उन टारगेट्स को न्यूट्रलाइज किया। और वो ज़ाहिर है वो अफगान टेरिटरी के अंदर थे, क्योंकि मैंने आपको बताया ना वो कौन सी थी, इसलिए मैंने बताया था कि पहली लाइन बटालियन हेडक्वार्टर, ब्रिगेड हेडक्वार्टर और उसके पीछे लॉजिस्टिक और जो ट्रेनिंग कैंप्स हैं वो उसके पीछे थे। उनको छुपा के वहाँ रखा हो ना अफगान टेरिटरी में। जी, अफगान टेरिटरी में रखा हुआ ना जी, ताकि अगर कोई आए तो हम ये शोर मचा देंगे कि हमारी वायलेशन हो गई है। और सर, तो जब वो हो गया तो उसके जवाब में आपने देखा कि अफगानिस्तान ने क्या किया। अफगानिस्तान ने कोई 53 जगहों से पाकिस्तान के ऊपर फायर खोला। जो फायर जिसने खोला वो टेररिस्ट नहीं थे, वो अफगान नेशनल आर्मी की पोस्ट थी, वो दहशत गर्दों का बदला लेने के लिए आए थे। होना तो ये चाहिए था कि वो पाकिस्तान के साथ कहते शाबाश पाकिस्तान, दहशत गर्द है, मारो इनको, मारो इनको। क्योंकि जब हम उनको कहते थे, आपने बिल्कुल सही कहा, बल्कि मुझे याद है एक दफा आप ही ने एक प्रोग्राम में भी ये कहा था कि जी ये जब उनको कहते हैं तो वो कहते हैं हमारे कंट्रोल में नहीं है। तो हमने कहा कि ठीक है, आपके कंट्रोल में नहीं है तो हम देते। अच्छा, तो इसका मतलब है यहाँ से देखें चीज़ क्लियर हो जाती है कि कौन तालिबान है, कौन तालिबान का साथी है।
اور سب کون یہ ایک کہہ رہا ہے ہی کہ ہمارے یہ سب ایک ہی ہیں ایکچولی دہشت گرد ہیں جو پوسٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ بھی دہشت گرد ہے. اچھا اب پاکستان نے پھر جس کی آپ بات کر رہے ہیں پاکستان نے پھر ان کو ٹیک آن کیا جب پوسٹ سے فائر ہو رہا ہے تو اب تو پاکستان ہیز دا رائٹ ٹو سیلف ڈیفینس ایز پر دی UN چارٹر سیکشن 51 پاکستان نے رسپونڈ کیا اور پھر پاکستان نے وہاں تک رسپونڈ نہیں کیا کیونکہ دیکھیں پاکستان کا مسئلہ وہ بٹالین ہیڈ کوارٹر وہ پوسٹ نہیں بٹالین ہیڈ کوارٹر وہ بریگیڈ ہیڈ کوارٹر اس کے پیچھے جو ڈیپوز اور جو ٹریننگ کے جو جہاں پہ سوسائڈ ٹریننگ کرائی جاتی ہے مدرسوں میں وہ پیچھے تک ہیں تو پاکستان نے وہ پیچھے تک جو سارے ٹارگیٹس تھے وہ ان کو ہٹ کیا اور ان کو پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ آلموسٹ ابھی تو شاید 190 کے قریب جو ہے پوسٹیں ان کی تباہ کر دی گئی ہیں کوئی 400-500 لوگ مارے گئے ہیں جی اب 400-500 لوگ مارے گئے ہیں کوئی شاید 50-60 جو ہیں وہ اس وقت آرمی کے پاس ہیں تو آرمی نے اب دیکھیے یہ میسج دے دیا کہ یہ جو بفر ہے جو آپ ہمارے اگینسٹ استعمال کرتے ہیں یہ بٹالین پوسٹ اور بٹالین ہیڈ کوارٹر یہ تو اب آئندہ ہم نہیں کرنے دیں گے بالکل ہمیں کوئی آپ کی ٹیریٹری سے مطلب نہیں ہے لیکن یہاں پہ ہماری یہاں پریزنس رہے یا کوئی اور میکینزم رہے یہ ہم آپ کو نہیں اب استعمال یا تو آپ ذمہ داری لے لیں کہ استعمال نہیں ہوگا یا پھر ہم کریں یا ہم کریں گے یا ہم ہوں گے جہاں پہ جو وینٹیج پوائنٹ ہے وہاں پہ ہم ہوں گے کسی بھی طریقے سے چاہے اس کو ہم فائر سے کور کریں چاہے آبزرویشن سے کور کریں چاہے ہم اس کو فزیکلی کور کریں چاہے نان فزیکل مین سے لیکن یہ نہیں ہم ہونے دیں گے اب یہ اب انف ہے جی اب یہ انف ہے تو یہ دس پوری وار کا یا جو پورا پاکستان کا جو آبجیکٹو ہے اس میں وہ یہ ہے جو اب کہہ رہے ہیں کہ جی افغانستان کی ٹیریٹری لینا ہے یہ سارا کچھ ہے یہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے نہ کوئی ایسی ٹیریٹری لی ہے نہ کوئی پاکستان نے کسی جگہ پہ قبضہ کیا ہے ہاں وہ جو پوسٹ ہیں جو یہ ڈفرینٹ وینٹیج پوسٹ تھیں ان پہ اس وقت ضرور جو ہے وہ پاکستانی ٹروپس وہ بھی اگر آپ بھی رسپانسبل بیہیو کریں گے تو ہم نے کیا کرنا ہے وہ بھی ہم چھوڑ دیں پھر صاحب بات یہ رسپانسبل بیہیویئر کی ہے پاکستان نے بارہا جا کے ان کو بات کی ہے کہا پہلے بھی جب پتہ جب پہلے بھی اپنا 3-4 مہینے پہلے جب ایک مرتبہ حملہ ہوا اس وقت بھی سیز فائر ہوا پھر جا کے قطر میں مذاکرات پھر جا کے استنبول میں مذاکرات ایران میں مذاکرات سعودی عربیہ میں مذاکرات مسئلہ کیا ہے گارنٹی کیوں نہیں دیتے کوئی ان کی یہ کیا بے اعتباری کیوں یہ بے اعتباری قوم کیوں ہے بہت اچھا سوال کیا ہم نے دیکھیں اگر یہ سوئٹزرلینڈ ہوتا اگر یہ جرمنی ہوتا تو میں اور آپ بڑے حیران ہو کے کہتے ہیں کہ جی یہ جب انہوں نے بات کر لی ہے تو اس کو اڈھیر کیوں نہیں کرا وہ سوچ بھی نہیں سکتا کوئی اسٹیٹ سوچ بھی نہیں سکتی بات یہ ہے کہ وہ اسٹیٹ نہیں ہے جس کو آپ رجیم کہہ رہے ہیں وہ ایک نان اسٹیٹ ایکٹر ہے اچھا اس کا آرکیٹیکچر بہت ڈفرینٹ ہے وہ نان اسٹیٹ ایکٹر ہے اور اس کے جو نیچے آرکیٹیکچر ہے وہ وار لارڈس ہیں وہ ٹیررسٹ ہیں اور آرمڈ گروپ ہیں ان کے اوپر ایک آرکیٹیکچر بیٹھا ہوا ہے جو کہ افغان رجیم ہے اسی لیے وہ کسی چیز کا رسپانسبل اچھا ان کے نیچے کوئی ادارہ نہیں ذمہ داری لیکن ان کا ہولڈ ضرور ہے پورے افغانستان میں لیکن وہ سبجوگیشن والا بندوق سے ہولڈ ہے پبلک تنگ ہے ان سے لوگ امن سے رہنا چاہتے ہیں ڈفرینٹ جو وار لارڈز ہیں آپ نے ان کو اپنی اپنی جگہ کا انڈیپینڈنٹ کہہ لیجیے چھوٹا سا ریاست کے اندر ریاستیں چھوٹے چھوٹے جگہ بنائے ہوئے ہیں چند چیزیں وہ آپ کی مانیں گے باقی وہ اپنے اس کے اوپر وہ فری ہیں جو مرضی کریں جتنا مرضی وہ وہاں پہ ٹارچر کریں لوگوں کریں ایگزیکٹلی نارکوٹکس کا دھندا کریں پھر آپ نے یہ کیا ہے کہ جو آپ نے جو ہیں آرمڈ گروپ ان کو بھی ڈیوٹیز دے دی ہیں ان میں سے کوئی جوائن کرنا چاہے کوئی جو ہے وہ اسمگلنگ کو سپورٹ کر رہا ہے کوئی نارکو کو سپورٹ کر رہا ہے کوئی اگر کسی نے مرسری بننا ہے تو اس کے لیے راستہ ہے وہ TTP کو جوائن کرے اور پاکستان کے اگینسٹ کر لے پھر آپ نے دنیا جہان سے جتنی ٹیررسٹ آرگنائزیشنز تھیں ان کو بلا کے وہاں پہ اکٹھا کر لیا جس سے خالی پاکستان کو خطرہ دیکھیں یہ پاکستان کی جنگ ہے پاکستان خود لڑے گا لیکن پاکستان جو جنگ یہ افغانستان میں لڑ رہا ہے یہ پوری دنیا کی لڑ رہا ہے کیونکہ جب آپ نے ISIS کو یہاں بلا لیا جب آپ نے القاعدہ کو بلا لیا داعش کو بلا لیا ETIM کو بلا لیا تو ان کا ان سب کا ایجنڈا گلوبل ہے ان کا ایجنڈا پاکستان نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے یہ پوری دنیا کے لیے تو پھر یہ جو جنگ لڑ رہا ہے پاکستان یہ تو پوری دنیا کی لڑ رہا ہے اچھا آپ کیسے ایک ایکسپیکٹ کریں گے کہ جو کہ نان اسٹیٹ ایکٹر ہیں وہ رجیم آپ سے بات کریں یا وہ رسپانسبل ہو اسی لیے وہ رجیم رسپانسبل نہیں ہے اور اسی لیے یہ جو پرابلم ہے یہ سالو نہیں ہو رہا اور اسی لیے جو کہا جا رہا ہے کہ جی یہاں پہ انکلوسیو گورنمنٹ لائی جائے اور ایک انکلوسیو گورنمنٹ ہو جو کہ جس سے بات چیت ہو سکے جو اپنی کمٹمنٹس پہ پورا اترے اگر ابھی یہ طالبان بھی اپنی کمٹمنٹس پوری کرتے ہیں تو ان سے بھی ظاہر بات ہو سکتی ہے اور دیکھیں پاکستان نے تو ہمیشہ سے
ان کو سپورٹ کیا جی, بالکل سپورٹ کیا, بڑی Even تحریک ہے, ہم نے پاکستان اپنا آپ دیکھیں, برباد کرا ان لیا, کا تو فورن آفس نہیں ہم تھا, دہشت گردی اپنے پاس ان لے کے آئے. جو پیسے فریز ہوئے ہوئے ہیں ڈالرز, وہ آپ دیکھ لیجئے, اس کے اوپر ہمیشہ سے جو یونائٹڈ نیشن کے اندر تک سے لے کے امریکن کے آگے اور ہم پورے ویسٹ کے آگے ہمیشہ پاکستان اس کیس کو پاکستان لڑتا رہا, حالانکہ اس وہ طرف. پاکستان کا پوائنٹ, وہ پاکستان کا ایشو نہیں ہے, بالکل. تو پاکستان نے تو ہمیشہ ان کو سپورٹ کیا. بہت شکریہ کرن صاحب. پاکستان نے ہمیشہ سپورٹ کیا, لیکن یہ ظاہر ہے نمک حرامی جو ہے ان کے خون میں کہیں سے آ گئی ہے, اور یہ وہ نکل نہیں پا رہی, اور یہ لوگ کھیل رہے ہیں ہندوستان کے ہاتھوں میں, اور ہندوستان اور باقی آپ کو پتہ ہے کہ اس کا کس کے ساتھ الائز ہے, تو یہ کس کے ساتھ لڑ رہے ہیں, یہ پاکستان کے ساتھ لڑ رہے ہیں, اور پاکستان جو ہے پوری دنیا کی جنگ لڑ رہا ہے, کیونکہ دنیا جہان کی ساری جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہ افغانستان کے اندر موجود ہیں. ان کا حل جو ہے وہ بات چیت سے اگر ہے تو ان کو کم از کم جو ہے وہ بیہیو کرنا پڑے گا, رسپانسبلٹی لینی پڑے گی. اگر جو رسپانسبلٹی نہیں لیں گے تو پھر یہ جو سلسلہ چل رہا ہے, جو آپریشن چل رہا ہے, یہ پھر جو ہے وہ جاری رہے گا. اجازت دیجیے, اللہ نے کے پاس.